हालेलुया, प्रेज गॉड। यीशु मसीह के जिंदा जलाली और कुदूस नाम में आप सबको को सलाम। प्रेज द लॉर्ड। आप सब खुश हैं जी? कितने लोग खुश हैं? ऐसे हो गया ना मेरे लिए, तो यीशु से कैसी होनी चाहिए? प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। जोरदार तालियां, जोरदार। खुदावंद की शुक्रगुजारी हो कि वो बारहा हमें मौके अता करता है कि हम खुदावंद का कलाम सुन सकें, उसकी राहों पर चल सकें। आए हम खुदा के कलाम में से देखें, दो हवाले पढ़ेंगे अपने लिए। एक पेशन गोई है जिसको हम तलावत करेंगे, और एक मत्ती की अंजील में से हम हवाला पढ़ेंगे। चारों अनाजील में हमें इसका जिक्र मिलता है कि कहीं पर लिखा है कि लोग अपनी डालियां लेकर यीशु के आगे आगे चलते थे, पीछे पीछे चलते थे, और उसकी राह में क्या करते थे? डालियों को, कपड़ों को बिछा रहे थे। ये ऑनर थी। और ये चारों अनाजील में हमें जिक्र मिलता है, और एक जगह पर यूहन्ना की अंजील में हमें जिक्र मिलता है खजूर की डाली का। ये कॉन्सेप्ट खजूर की डाली हम इसलिए इस्तेमाल करते हैं क्योंकि यूहन्ना की अंजील में इसका हमें जिक्र मिलता है, इसलिए हम इसको सेलिब्रेट करते हैं। हमें पता होना चाहिए कि हम खजूर की डाली क्यों इस्तेमाल करते हैं। बड़े लोगों को है नहीं पता। पिछले दिनों बाजी मुमताज से मेरी बात हो रही थी, तो बाजी कह रहे सी लोग रोजे का पूछते हैं, तुसी रोजा किवें रखदे हो, खोलदे हो की हिसाब, तुसीं इतवार वाले दिन रोजा क्यों नहीं रखदे? हमें इन चीज़ों का पता होना चाहिए। हमें गैर कौमों को जवाब देने के लिए इन चीज़ों का पता होना चाहिए। इसी तरह हमें खजूरों के इतवार का भी पता होना चाहिए। आए हम सीखते हैं खुदा के कलाम में से। देखेंगे जकरिया की किताब, उसका 9 बाब और उसकी 9 आयत से हम पढ़ेंगे। जकरिया की किताब 9 बाब और उसकी 9 आयत। खुदा के कलाम में यूं लिखा है, ए बिनते सयून तू नहायत शादमान हो, ए दुख्तरे यरूशलेम खूब ललकार, क्योंकि देख तेरा बादशाह तेरे पास आता है, वो सादिक है और नजात उसके हाथ में है, वो हलीम है और गधे पर बल्कि जवान गधे पर सवार है। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। इसके साथ साथ हम जल्दी से एक और हवाला पढ़ेंगे अपनी रहनुमाई के लिए। मत्ती की अंजील उसका 21 बाब और उसकी पहली आयत से जल्दी से आपके लिए पढ़ना चाहूंगा। यह हवाला जरा थोड़ा लेंथी है, मैं पढ़ लूं? अच्छा। और जब वो यरूशलेम के नजदीक पहुंचे और जैतून के पहाड़ पर बैतफीगे के पास आए, तो यीशु ने 2 शागिर्दों को यह कहकर भेजा, गौर से सुनिएगा, मैंने आपसे पूछना ये भेजा कि अपने सामने के गांव में जाओ, वहां पहुंचते ही एक गधी बंधी हुई और उसके साथ बच्चा पाओगे, उन्हें खोलकर मेरे पास ले आओ। और अगर कोई तुमसे कुछ कहे तो कहना कि खुदावंद को इनकी जरूरत है, वो फील फोर उन्हें भेज देगा। ये इसलिए हुआ कि जो नबी की मार्फत कहा गया था वो पूरा हो कि सयून की बेटी से कहो, देख तेरा बादशाह तेरे पास आता है, वो हलीम है और गधे पर सवार है, बल्कि लादू के बच्चे पर। बस शागिर्दों ने जाकर जैसा यीशु ने हुक्म दिया था वैसा ही किया, और गधी और बच्चे को लाकर अपने कपड़े उन पर डाले और वो उन पर बैठ गया। और भीड़ के अक्सर लोगों ने अपने कपड़े रास्ता में बिछाए और औरों ने दरख्तों से डालियां काट कर राह में फैलाई। और भीड़ जो उसके आगे आगे जाती और पीछे पीछे चली आती थी, पुकार पुकार कर कहती थी, इब्ने दाऊद को होशाना, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम से आता है, खुदावंद के नाम पर आता है, आलमे बाला पर होशाना। और जब वो यरूशलेम में दाखिल हुए तो सारे शहर में हलचल पड़ गई और लोग कहने लगे, ये कौन है? ये सवालिया निशान है। भीड़ के लोगों ने कहा, ये गलील के नासरत का नबी यीशु है। और यीशु ने खुदा की हैकल में दाखिल होकर उन सब को निकाल दिया जो हैकल में खरीदो फरोख्त कर रहे थे, और सराफों के तख्ते और कबूतर फरोशों की चौकियां उल्ट दी, और उनसे कहा, लिखा है मेरा घर दुआ का घर कहलाएगा, मगर तुम उसे डाकुओं की खो बनाते हो। पाक कलाम के पढ़े
اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو. سب کہیں خداوند کا شکر ہو. ہم نے 2 حوالے پڑھے ہیں. پہلا کون سی کتاب سے پڑھا ہے؟ زکریا کی کتاب سے پڑھا ہے, اور دوسرا متی کی انجیل سے. اب جس بات پر میں آپ کی توجہ کو مرکوز کروانا چاہتا ہوں اس کا ٹاپک ہے کنگ از کمنگ. کیا؟ کنگ از کمنگ, بادشاہ آ رہا ہے. یہ میں کسی اور بادشاہ کی بات نہیں کر رہا, میں انگلینڈ کے بادشاہ کی بات نہیں کر رہا, میں تھائی لینڈ کی بادشاہ کی بات نہیں کر رہا, میں آپ کی اور میرے یسوع کی بادشاہ کی بات کر رہا ہوں جو آنے والا ہے, جو اب وہ اس طرح سے نہیں آئے گا. یہ یاد رکھیے گا کہ جیسے اس نے وہ آیا, جنم لیا, اور اس نے آپ کے گناہوں کو اٹھا لیا, صلیب پر چڑھ گیا, اپنی جان دی, اور پھر باپ کے پاس اس کے دہنے جا کر بیٹھ گیا. اب وہ اس طرح سے نہیں آئے گا. He is coming for judgment. وہ آپ کی اور میری عدالت کے لیے آ رہا ہے. آمین. آپ تیار ہیں عدالت کے لیے؟ میں پچھلے دنوں کلام سنا رہا تھا تو میں بتا رہا تھا کہ آج کل ایک بات بڑی مشہور ہوئی ہے, بڑی مشہور ہوئی ہے. ٹک ٹاک پہ میرے پاس نہیں ہے, نہ میں دیکھتا ہوں, نہ ہی مجھے شوق ہے ٹک ٹاک وغیرہ کا. تو بڑا وہ سننے میں آیا, وہ کہندا جے دل پڑے جاندے تے سب, جے دل پڑے جاندے تے سب, ہی از کمنگ فور ججمنٹ. ہون او پھڑیا, اون دے کولوں کوئی دل نہیں لکیا, اون دے کولوں کوئی روح نہیں لکی. جے کوئی کہے نا کہ میں 7 کمرے دے اندر جا کے بھی جو کچھ کر لاں گا, میں کسی انسان تو چھپا سکنا لیکن خدا تو نہیں چھپا سکتے. آمین. آپ کے دلوں کے راز وہی جانتا ہے, اور کئی بار وہ خادمات بھی ظاہر کر دیندا جی. تے ماں پیو بچے پھر کہندے پاپا لگدا تسی دسیا ہے, پادری صاحب نو لگدا تسی دسیا ہے. لیکن خدا کا روح بھی بہت دفعہ خادموں کو بتا دیتا ہے دلوں کے حال. آمین. یہاں پر جو ہم نے حوالہ پڑھا ہے یہ بڑا خوبصورت ہے کہ یسوع مسیح یروشلم میں شاہانہ داخلہ ہو رہا ہے یسوع مسیح کا. اب یروشلم ہے کیا؟ کوئی مجھے بتا سکتا ہے یروشلم کیا ہے؟ یروشلم کے تعلق سے کتنے لوگ جانتے ہیں یروشلم کیا ہے؟ خداوند کا شہر. ویری گڈ, بہت اچھا, خداوند کا شہر. اور یروشلم جو ہے یہ اسرائیل میں واقع ہے, اور اسرائیل کا دارالخلافہ ہے, جو اس کی کیپٹل سٹی ہے وہ یروشلم ہے. اور یروشلم ایک تاریخی شہر ہے جس میں خدا کا گھر موجود ہے, جس میں خدا کا گھر موجود ہے. اب اس کے اوپر سونے تے سہاگا ایک اور گل سنو. یروشلم آپ اور میں, آمین, آپ اور میں یروشلم ہے. اب سنیے گا, یسوع مسیح اس وقت میں یروشلم میں شاہانہ داخلہ لے رہے تھے, اور انہوں نے کیا کیا؟ یہ بڑا مشہور واقعہ ہے. انہوں نے کیا کیا؟ ایک گدھی کے بچے کے لیے اپنے شاگردوں سے کیا کہا؟ جاؤ اور میرے لیے کیا کرو؟ گدھی کا بچہ لے کر آؤ. اور اگر کوئی تم سے یہ کہے کہ کیوں لے کر جا رہے ہو, کس لیے لے کر جا رہے ہو, تو انہیں کہنا مالک کو اس کی ضرورت ہے. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, یہاں پر ایک بات کہنا چاہوں گا. آج مالک کو گدھے کی ضرورت نہیں, مالک کو آپ کی ضرورت ہے. ہاللویا. آج گدھا بننے کی ضرورت نہیں ہے, نہ ہی کسی گدھے کو لانے کی ضرورت ہے. آپ خود خدا کے سامنے پیش ہوں, یہ خدا چاہتا ہے. آج گدھے کی ضرورت نہیں ہے خدا کو, یسوع کو گدھے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کے دلوں کی ضرورت ہے, آپ کی ضرورت ہے, جو ہم پیش نہیں کر رہے. ہم اس طرح کے لوگ ہیں, ہم کبھی سرد ہوتے ہیں اور کبھی گرم ہوتے ہیں. ہماری چرچ کی جو ایکٹیویٹیز ہیں, ہماری خدا کے ساتھ جو ایکٹیویٹیز ہیں, وہ ایسی ہیں کہ نہ سرد ہے نہ گرم ہے, بلکہ نیم گرم ہے. معافی کے ساتھ خادم بھی اندر جی شامل نہیں, اسی کلے لوگ نہیں شامل. تسی یہ نہ سمجھنا کہ تسی کلے شامل ہو اس گل چ خادم بھی شامل نے, اور سانو خیال بھی نہیں آتا. معافی کے ساتھ میں کسی کو بات لگا کر نہیں کر رہا, سانو خیال بھی نہیں آتا. اسی اتنے کھڑے ہو کے بڑیاں گلاں کرنیاں نے, لیکن جدو ساڈے عمل دی واری آنی نا, جدو چرچ دی حاضری دی واری آنی ہے, دعا دی واری آنی ہے, راتاں نوں جاگ کے دعا کرن دی ضرورت ہوندی, صبح سویرے اٹھ کے دعا کرن دی ضرورت ہوندی, خدا دا کلام پڑھن دی ضرورت ہوندی, اس ٹائم ساڈی بوکی ڈگی ہوندی ہے. یار کام بھی تے ضروری ہے نا, کام بھی تے کرنا ہے نا. اس طرح اتنے کھڑے ہو کے اسی کہنا سبت کو مبارک جانو, لیکن سبت دے دن اسی پہنچنا نہیں. یسوع مسیح
جب شاہانہ داخلہ لے رہے ہیں تو یہ ساری چیزوں کو لوگ دیکھ رہے تھے, جج کر رہے تھے, ٹھیک ہے. لوگوں نے ڈالیاں اٹھائی ہوئی. اب ایک اور اس کا اگلا سیشن ہے گدھے کی. انہوں نے کہا اگر کوئی پوچھے تو کہنا کہ مالک کو اس کی کیا ہے, ضرورت ہے. آج مالک کو آپ کی ضرورت ہے, بادشاہ کو آپ کی ضرورت ہے. یہ یاد رکھیے گا, بادشاہ کنگ از ویٹنگ فار یو. بادشاہ آپ کا انتظار کر رہا ہے. یسوع بادشاہ آپ کا انتظار کر رہا ہے کہ کب میرا بیٹا میری بیٹی مجھ سے بات کرے گا, مجھ سے بات کرے گی. ہم نہیں کرتے. مذاق کروا لو ساڈے کو, ہنسوا لو ساڈے کو, کسی اور سے جوک بنا لو, غصہ کرا لو, ناراضگیاں دکھا لو, جو مرضی کر لو, لیکن جب تک آپ بادشاہ کے لیے اپنے آپ کو پیش نہیں کریں گے خدا آپ کو برکت نہیں دے گا جو ابدی بادشاہ ہے. اگلی بات, بھیڑ بہت زیادہ. بھیڑ کا ایک بڑا حصہ جو ہے, بھیڑ کا ایک بہت بڑا حصہ لکھا ہے کہ کچھ آگے تھے اور کچھ پیچھے تھے, کچھ دائیں تھے کچھ بائیں تھے, اور آپ کا میرا یسوع بادشاہ جو ہے وہ بیچ میں سے گزر رہا ہے. اور میرا ایمان ہے کہ جیسے ہمیں ذکر ملتا ہے 12 برس کی جو عورت تھی جسے خون جاری تھا اور اس کا علاج نہیں ہو رہا تھا, اس تب بھی بھیڑ آگے تھی, بھیڑ پیچھے تھی, دائیں تھی بائیں تھی, لیکن یسوع کا پلہ چھو کے جیسے اس نے شفا پائی. اس دن بھی بڑے معجزے ہوئے ہوں گے, اس دن بھی بڑے, میرا ایمان ہے اس دن بھی بڑے کام ہوئے ہوں گے. لیکن اس بڑی بھیڑ میں لوگوں کی ایک آرزو تھی جو ہوشنا کے نعرے لگا رہے ہیں نا. ہوشنا کے نعرے کا مطلب سمجھتے ہیں آپ کیا ہے؟ ہوشنا کے نعرے کا مطلب یہ تھا کہ مزایا آ چکا ہے. اس یسوع کا جس کا وہ انتظار کر رہے تھے وہ آ چکا ہے. اور اس یسوع کا بڑی دیر سے انتظار کر رہے تھے. کیوں کر رہے تھے؟ وجہ یہ ہے کہ کر کیوں رہے تھے, ڈالیاں کیوں بچھا رہے تھے, کپڑے کیوں بچھا رہے تھے, ڈالیاں ہلا کیوں رہے تھے. آج ہم بھی ڈالیاں ہلا رہے ہیں لیکن اب اپنے مقصد کے لیے. آج ہم بھی بھیڑ میں لگے ہوئے ہیں اپنے مقصد کے لیے کہ یسوع کتے نہ کتے مینوں برکت دے دے, یسوع کتے نہ کتے. لیکن یسوع کیا چاہتا ہے؟ یسوع چاہتا ہے کہ ہم فریلی سمجھتے نا, آزادانہ طور پر خدا کی پرستش کریں, خدا کی حمد کریں, جو ہم نہیں کر رہے معافی کے ساتھ. پلاؤ خادم میں تسی ہو کوئی بھی ہے, ہم اپنے سوارتھ کے لیے خداوند کے پاس آتے ہیں, ہم اپنے مقصد کے لیے خداوند کے پاس آتے ہیں. لیکن میں آپ کو ایک بات بتانا چاہوں گا, جس دن آپ بغیر سوارتھ کے خدا کے پیچھے آنا شروع ہو جائیں گے نا, پھر دولت, برکت, معجزے آپ کے پیچھے آنا شروع ہو جائیں گے. ہاللیلویہ ہاللیلویہ. یہ برکت کا راز ہے. ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم معجزے کے لیے روزہ بھی رکھ لیتے ہیں, ہم معجزے کے لیے دعا بھی کر لیتے ہیں. جدو معجزہ مل جاوے ادو یسوع اپنے گھر تے سی اپنے گھر. مجھے ایک بات یاد آ رہی ہے, ایک یوٹیوب پہ یہ بڑی مشہور ہوئی بات. لکھا تھا کہ یسوع ہر روز جب صبح اٹھتا ہے تو وہ آپ کا اور میرا انتظار کرتا ہے. اور آج آپ کو ایک بات بتاؤں, ہماری صبح کی دعا کس چیز نے اس کی جگہ لے لی ہے. ہماری صبح کی دعا, میری بیگم نے بھی اس چیز تو شکایت رہتی ہے, آئی ایکسیپٹڈ دیٹ, میں مانتا ہوں اس بات کو. میں جدو بھی صبح اٹھنا نا تو میں نے اس کی بات سے اس بات کو ریئلائز کیا کہ میں جب بھی صبح اٹھتا ہوں نا, میری دعا کی جگہ نے میرے موبائل کو لے لیا, میرے موبائل نے میری دعا کی جگہ لے لی ہے. میں صبح اٹھنا ہے تو میں پہلے موبائل دیکھنا, کیونکہ میں ٹریڈنگ کرتا ہوں, میرا کام ہے, آن لائن کام ہے, میں دیکھتا ہوں کیڑا کوئن اٹھتے جا رہا ہے, کیڑا تھلے جا رہا ہے, یہ میرا کام ہے. لیکن میری بیگم مجھے کہتی ہے کہ جی تسی جدو اٹھتے ہو پہلے موبائل ویکھدے ہو, پہلے موبائل. اور یہ میری خامی ہے, میں اس چیز کو خدا کی حضوری میں مانتا ہوں, خالی میری نہیں بڑیاں دی ہے. انہوں نے کی کرنا ہے, صبح اٹھنا ہے, پہلے ہاتھ موبائل دیکھنا ہے, اور کیندا میسج آیا کیندا نہیں آیا, کیندا سٹیٹس لگا کیندا نہیں لگا. ہماری دعا کی جگہ جو ہے, ہماری روحانی دعا کی جگہ موبائل نے لے لی, فیس بک نے لے لی ہے, انسٹاگرام نے لے لی ہے, سٹیٹس نے لے لی ہے. یہ سارے پرابلمز ہم فیس کر رہے ہیں. ایسا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ میں جھوٹ تے نہیں کہہ رہا. رات نو جو دعا کرن دا ٹائم ہوندا نا تے اسی پہلے موبائل ویکھے تے صحیح ہو کی رہا, چل کی رہا. لیکن جس دن آپ اس میڈیا سے باہر آ جائیں گے اس دن خدا آپ کی زندگی میں آ جائے گا. ہاللیلویہ. اس دن خدا آپ کی زندگی میں آ جائے گا, پھر تانوں ضرورت نہیں پے گی چیزاں دی. اور یہی مقصد, یہ میں نے آپ کو شروع میں بتایا تھا کہ آپ اور میں کیا ہیں, ہم یروشلم ہیں, اور یسوع مسیح یروشلم میں کیا کر رہے ہیں؟ داخل ہو رہے ہیں. اب اس کا تیسرا حصہ, لوگ, بڑی بھیڑ ہے. اب بھیڑ میں یہ بڑی بھیڑ جو ہے شاید یسوع کو پریز اس لیے کر رہی ہے کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ فزیکلی, جسمانی طور پر آزاد ہو جائیں,
रूमी हुकूमत से आज़ाद हो जाएं, क्योंकि वो बड़े दुख में थे। वो कई हजार सालों से यीशु मसीह का इंतजार कर रहे थे। आज हम भी इंतजार कर रहे हैं कि यीशु आ जाए। अब यीशु आएगा, लेकिन आपकी और मेरी अदालत के लिए आएगा। तीसरा पॉइंट, यीशु मसीह ने जो यरूशलेम में दाखिला लिया है वो किस पर बैठ के लिया है? गधी पर, गधी के बच्चे पर यरूशलेम में एंट्री ली यीशु मसीह ने। अब आपको बताना चाहता हूं कि गधी का बच्चा ही यीशु ने क्यों इस्तेमाल किया। यीशु मसीह घोड़ा भी इस्तेमाल कर सकता सी। ही इज किंग ऑफ किंग। खुदा के कलाम में लिखा है वो बादशाहों का बादशाह है, वो खुदावंदों का खुदा है। वो घोड़े पर भी आ सकता था, वो हाथी पर भी आ सकता था, वो और कोई शहाना सवारी इख्तियार कर सकता था। उस वक्त में 12 घोड़े लगे होते हैं, उन पर भी वो सवार होकर आ सकता था। अगर वो चाहता तो बहुत कुछ कर सकता था, वो जलाली एंट्री भी ले सकता था। लेकिन गधा ही क्यों इस्तेमाल लिया? अभी यहां से आवाज आई हलीमी। वेरी गुड। खुदा के कलाम में लिखा है वो हलीम है और लादू के बच्चे पर सवार है। हलीम समझते हैं हलीम क्या होता है? कोई बता सकता है हलीम क्या होता है? हलीम जी बाजी कोई दस सकता हलीम की ਹੁੰਦਾ है? ਉਹ ਖਾਣ ਵਾਲੀ ਹਲੀਮ ਦੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਉਹਦਾ ਤੇ ਖੈਰ ਉਹ अच्छा खैर ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਵੀ ਇੱਕ बड़ी मिसाल हैगी। कभी जड़ियां मेरी मिसेस को बड़ा अच्छा लगता है और फुप्पो लुबना बहुत अच्छी बनाती हलीम। फुप्पो लुबना अक्सर हलीम बनाती और कमाल दी हलीम बनाती। लेकिन ਉਹਦੇ ਤੇ ਨਾ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੇਖਿਆ ਮਿਹਨਤ ਬੜੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਜੇ ਘੋਟੀ ਹੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ हलीम। और मैंने देखा कि वो जो देग बनाते हैं ਉਹ ਜਦੋਂ ਹਲੀਮ ਬਣਾਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਜਿਹਾ ਥੋੜੇ ਟਾਈਪ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਕਰਦੇ ਨੇ? ਘੋਟੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਉਹਨੂੰ ਛੱਡਦੇ ਨਹੀਂ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਉਹਦਾ ਰੇਸ਼ਾ ਅਲੱਗਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ और उसका टेस्ट इनहैंस होकर सामने नहीं आता। खुदा भी आपको ऐसे ही घोटे ला रहा होता है। मेरे बेटे हलीम हो जा, लेकिन साढ़े जो नफरत ही नहीं जाती। मेरे बेटे हलीम हो जा, साढ़े जो बुगज ही नहीं जाती। मेरे बेटे नफरत करना छोड़ दे, साढ़े जो नफरत ही नहीं जाती। मेरे बेटे एक दूसरे से जलना सड़ना कुड़ना छोड़ दे, साढ़े जो नहीं जाता। मेरे बेटे गुस्से को छोड़ दे, नहीं। मेरे बेटी बैक बाइटिंग को छोड़ दे, मेरी बेटी अपने बच्चों से गुस्सा करना छाड़ दे। लेकिन असी नहीं छाड़ते। असी लिखा है कि वो हलीम है। हमने किसको फॉलो करना है? किसको फॉलो करना है? सारे मिलके बोले किसको फॉलो करना है? तो वो तो हलीम है। आप क्यों नहीं हलीम? आप क्यों नहीं माफी देते किसी को? असी कहने सानू 20 साल पुरानियां गल्लां याद हुंदियां ने, असी क्यों नहीं हलीमी दा फॉलो करते? असी इत्थों भी हुणे भी सुन के जावांगे ना। वो बादशाह हलीम है जो आ रहा है, वो बादशाह क्या है? हलीम है। जो बादशाह एंटर हुआ था ना यरूशलेम में, वो क्या था? हलीम है। लेकिन होना हलीमी वाला सीन नहीं होना जी। जे तुसी हलीम नहीं बनोगे तो सख्ती दे नाल तानू टैकल करेगा जी, याद रखना। अब मैं बता रहा था कि वो गधे पर ही क्यों आया। एक बड़ी पुरानी मिसाल है, बहुत पुरानी, गोरों के दौर की, जो मुगलिया दौर की बादशाहों की दौर की मिसाल है कि जब बड़ी जंगें लगी होती थी ना, बड़ी जंगें अजीम लगी होती थी, वो क्या करते थे कि जब कोई किसी कौम को ज्यादा मार पड़ रही होती थी ना, तो उनकी बिसाख से बाहर हो जाती थी बात, तो वो सोचते थे, उनके मुशीर उन्हें बताते थे कि आप ऐसा करो, अगर जंग को रोकना चाहते हो तो आप गधे पर जाओ। क्या करो? गधे पर जाओ। और ऐसा ही होता था। अगर किसी ने जंग लड़नी होती थी तो वो घोड़े पर सवार होकर आता था, और अगर किसी ने सुलह के लिए जाना होता था तो वो क्या करता था? गधे पर सवार होकर जाता था। और अगला बंदा जो उसके अगेंस्ट खड़ा होता था वो देखता था और वो समझ जाता था कि ये शख्स मुझसे लड़ने के इरादे में नहीं आ रहा, बल्कि क्या? सुलह के इरादे में आ रहा है। अब मैं आपको बताना चाहता हूं कि खुदा भी आपसे सुलह करना चाहता है। हालेलुया। यीशु आपके लिए सुलह के लिए आ रहा है। लेकिन हमने कभी भी इस चीज को, मालिक को गधी की जरूरत थी, ठीक है, यीशु को उस वक्त में गधी की जरूरत थी, लेकिन आज के दौर में आपकी जरूरत है। हम कभी रियलाइज नहीं कर पा रहे इस बात को, हम सोच ही नहीं पा रहे। अगली बात, चौथी बात, इस बात को कह के मैं खत्म करूंगा। बहुत सारा मुआद पड़ा हुआ है, बहुत सारी चीजें पड़ी हैं, लेकिन मैं इसको खत्म करूंगा। वही बच्चों बस कर दो, मन्या तू बेटा अच्छा सूट पाया है, वेरी गुड। चौथी बात, बड़ी खूबसूरत बात, यीशु मसीह जैसे ही हैकल में इंटर होते हैं तो
ایک دو جگہ پر یسوع مسیح کے آنسو بہتے نظر آتے ہیں. کہاں پر؟ دو جگہ پر. کوئی مجھے بتا سکتا ہے؟ ہاں جی. ایک جگہ پہ ہیکل میں جب یہاں پہ داخل ہوتے ہیں, اور دوسری جگہ پر لازر کے وقت میں. یسوع مسیح دو وقت میں روئے ہیں, اور یہاں پر بھی یسوع مسیح روئے. یسوع مسیح جیسے ہی ہیکل میں داخل ہوئے تو یسوع مسیح نے کہا, او اے یروشلم, تجھ پر پتھر باقی نہیں رہے گا. وہ دن جس پر تجھ پر نگاہ کی, جس دن میں تجھ پر نگاہ کی, تو نے اس کی قدر ہی نہیں کی. یہ یوحنا کی انجیل میں یہ ہمیں ذکر ملتا ہے کہ جس وقت تجھ پر نگاہ کی گئی, تو نے اس وقت کی قدر ہی نہیں کی. آج آپ پر, مجھ پر یسوع مسیح کی نگاہ کی جا رہی ہے. بیٹے ہیلو, بیٹھ جاؤ نیچے. جب آپ پر اور مجھ پر نظر کی جا رہی ہے, ہم بھی اس وقت کو نہیں پہچان رہے. ہم لگاتار اپنی ڈٹائی پر لگے ہوئے ہیں. لگاتار سانو نظر آ رہا ہے کہ اسی جھوٹ بھی بول رہے ہیں, اسی فریب بھی کر رہے ہیں, تانوں پتہ ہے اسی چوری بھی کرنے. ہم لوگوں کی چیزوں میں سے پوچھو بغیر ہی چیز کاٹ لینے. ایلی دے بچے بھی انجی کر دے سی. بھائی صاحب, ایلی کے بچے بھی ایسے ہی کرتے تھے. ہدیہ آ رہا ہے ہیکل دے وچ, انہوں نے پنجا رکھیا ہوندا سی ایڈا وڈا, اتوں ہی انج مار دے سی تے گوشت کٹ کے کیب. ایلی کے بچے, کاہن کے بچے. ایلی سردار کاہن تھا اس وقت میں, اور ان کے بچے ایڈے خطرناک سی. وہ بھی کاہن ہی تھے, اور کاہن تھے اور گوشت نکال لیتے تھے, چوری کرتے تھے. اور پتہ کیا ہوا؟ خدا نے ان کو مار دیا. آج ہم بھی مر رہے ہیں سسک کے. پتہ کس طرح مر رہے ہیں؟ مہنگائی سے. ہم حالاتوں کے تپیڑوں سے مر رہے ہیں, بیماریوں کے ساتھ مر رہے ہیں. سانو پتہ ہی نہیں چل رہا, موجزہ نہیں ہو رہا ساری زندگی سے. اسی بیماریاں تو شفا نہیں پا رہے. ایک سر درد ہے نا, وہی ساڈا پیچھا نہیں چھڑ رہی. تے اسی بار بار کہہ کٹ پینی پتہ نہیں کتھوں میرے وچ آ گئی. انج دیاں گلاں, بیماری پینی میرے کول جاندی نہیں ہے, مصیبت پینی میری زندگی جو جا ہی نہیں رہی. جائے گی کس طرح؟ مالک کو آپ کی ضرورت ہے, آپ مالک کے پاس آ نہیں رہے. مالک کو آپ کی ضرورت ہے, مالک کے پاس تو آپ آ نہیں رہے. اور بادشاہ آ رہا ہے, بادشاہ جلدی آ رہا ہے. انگلش کا ایک محاورہ ہے, جیسس کرائسٹ از کمنگ سون. یسوع مسیح جلد آ رہا ہے, اور وہ عدالت کے لیے آ رہا ہے. لیکن ایک بات آپ کو بتانا چاہوں گا, جیسے ہی یسوع ناصری ہیکل میں داخل ہوتے ہیں تو اس نے, ہم نے بھی پڑھا ہے, کیا کیا؟ سرافوں کے تختے کیا کیے؟ الٹا دیے. اس نے وہاں پر کوڑا پکڑ لیا. ایک جگہ پر لکھا کوڑا پکڑ لیا اس نے, اور لوگوں کو مارنا شروع کر دیا. کیوں؟ وائے؟ لکھا ہے, یسوع مسیح نے کہا, لکھا ہے میرا گھر دعا کا گھر ہوگا, لیکن تم نے اسے کیا کر دیا ہے؟ ڈاکوؤں کی کھو بنا دیا ہے. پتہ سانو سارا ہی ہے. ہم بھی ایسا ہی کر رہے ہیں. ساڈے اندر کوئی خدا شناسی نہیں ہے, ساڈے اندر کوئی خدا خوفی نہیں ہے. ساڈے کو جواز بڑے نے, ایکسکیوزز بہت ہے. ایکسکیوزز سمجھ دیو نا. بھائی صاحب چرچ کیوں نہیں آئے؟ وہ یار تیری پرجائی ٹھیک نہیں سی یار. اچھا جی. ਭੈਣ ਤੁਸੀਂ ਚਰਚ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਏ? ਉਹ ਮਹਿਮਾਨ ਆ ਗਏ ਸੀ, ਭਲਾ ਰਾਤ ਨੂੰ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਡਰਾਮਾ ਵੇਖਦੀ ਹੋਈ ਭੈਣ ਹੈ. ਭੈਣ ਤੁਸੀਂ ਆਏ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ? ਉਹ ਬਸ ਜੀ ਅੱਜ ਕੁਛ ਤਬੀਅਤ ਜੀ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਲੱਗ ਰਹੀ ਸੀ ਹੈ. ایسے نہیں چلے گا کام. اگر میں ابھی آپ سے پوچھوں نا, ابھی آپ سے پوچھوں کہ کتنے لوگ خدا دی بادشاہی چ جانا چاہتے ہیں؟ ہیلو, تو کتنے لوگ جانا چاہیں گے؟ سارے ہاتھ کھڑا کرو. ہاں ذرا باہر تک سب نہیں ہاتھ کھڑا کرتا ہے. تے کنے لوگ حلیم بننا چاہتے نے؟ تے حلیمی ہے ساڈے چ, حلیمی ہے ساڈے چ. اسی ساڈی دہی کی آندی پوری چرچ دے وچ, دہی کی پوری پوری پوری. اگر کسی دی 30,000 تنخواہ ہے تے اون دی دہی کی بندی 3,000. اے حلیمی ہے, اے تے سختی ہے. اے تے 1000 روپیہ دہی کی نہیں ہوندی کسی دی تنخواہ ہوے تے. اگر اسی کمانے 50,000 تے میں چندہ کنا پا رہا 10 روپے. اے حلیمی ہے, کما میں ٹھیک رہا ہوں, دے خدا کو کم رہا ہوں. وہ گیت گاتے نا, دیتے بھی کم ہو لیتے بھی کم ہو, تولا تجھے تو نکلے بھی کم ہو. اسی جدو تولے جانے اسی کٹ نکلنے. وہ خدا خوفی کر لیے, پورے اتریے خداوند دے نال. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, جب آپ خدا کے ساتھ پورا اتریں گے, خدا آپ کے ساتھ پورا اترے گا. ہاللیلویہ. خدا آپ کے ساتھ پورا اترنا چاہتا ہے, خدا آپ کو برکت دینا چاہتا ہے,
खुदा आपको बढ़ाना चाहता है, खुदा आपको तरक्की देना चाहता है, खुदा आपको गरीबी से उठाकर अमीरी में लेकर आना चाहता है, लेकिन ऐसे नहीं चाहते। तूने नहीं चाहा, यही लिखा हुआ है कि जब तुझ पर निगाह की गई तूने नहीं चाहा कि, जैसे यहां पर लिखा एक आयत है, जैसे मुर्गी अपने बच्चों को अपने परों तले छुपा लेती है, और मैंने भी चाहा कि तुझे छुपा लूं, लेकिन तूने नहीं चाहा। ऐसे यूहन्ना की इंजील में लिखा हुआ है। क्या आप खुदा से प्यार करते हैं? अगर करते हैं तो आज उस वक्त को भूल जाएं। अभी जैसे यीशु मसीह यरूशलेम में दाखिल हो गए, आज यीशु मसीह आपके दिलों में दाखिल होना चाहता है, आपकी जिंदगियों में दाखिल होना चाहता है। आप यरूशलेम हैं, आप खुदा का घर है। खुदा के कलाम में लिखा है तुम खुदा का मकदस हो, और खुदा का रूह कहाँ बसा हुआ है? तुम में बसा हुआ है। जे खुदा दा रूह साडे च बसिया है ते फिर साडे अमाल किथे ने, साडी प्रेजेंस किथे आ? ਅਸੀਂ ਤੇ ਅੱਧੀ ਇਬਾਦਤ ਛੋੜ ਕੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ। ਪੁੱਛੋ ਨਾ ਬਾਜੀ ਤੁਸੀਂ ਜਲਦੀ ਚਲੇ ਗਏ ਸੀ? ਉਹ ਬਸ ਜੀ ਕਿਤੇ ਜਾਣਾ ਸੀ इसलिए इबादत छड़नी पई। हम तब तक कामयाब नहीं हो पाएंगे जब तक आप अव्वल दर्जा खुदा को नहीं देंगे। अब्राहम इसकी बेहतरीन मिसाल है। अब्राहम ने पहला दर्जा खुदा को दिया, अब्राहम को खुदा ने ईमानदारों का बाप बना दिया। हालेलुया। समसून ने पहला दर्जा खुदा को दिया, खुदा उसके हाथ से दिलेरी के काम करना शुरू हो गया। दाऊद पहला दर्जा खुदा को देता था, जाती जूलियत ਨੂੰ ਇੱਕੋ ਹੀ ਪੱਥਰ ਨਾਲ ਉਹਨੇ ਢੇਰ ਕਰਤਾ। जब आप पहला दर्जा खुदा को देंगे ना, फिर तुसी सिर्फ ये कहोगे मैं तुझे यीशु के नाम से हुक्म देता हूं चला जा, वो पहाड़ भी उठो हट जाएगा। आमीन। ऐसा होगा, ऐसा होता है और ऐसा होता रहेगा अगर आप यीशु मसीह पर ईमान रखेंगे और यीशु मसीह को अपनी जिंदगी में शहाना एंट्री देंगे। आज सोचें, आज थोड़ा सा वक्त लें, आप देखें कि यीशु मसीह यरूशलेम में दाखिल नहीं हो रहा, आपकी जिंदगी में दाखिल हो रहा है। अगर आप उसको मौका दें, वक्त दें, अगर आप उसको आने दें, तो लिखा है मैं तेरे दिल के दरवाजा पर खड़ा क्या करता हूं? क्या करता हूं? सारे बोले। आवाज आ रही है? जीसस इज नॉकिंग। यीशु आपके दिलों पर दस्तक दे रहा है, लेकिन सख्ती दे नाल ਅਸੀਂ खोलना नहीं चाहते, क्योंकि दिलों 'ਚ और बहुत कुछ, दिलों 'ਚ और भी बड़ियां चीज़ां रखी हुई हैं। लेकिन जिस दिन यीशु आ जाएगा उस दिन आप बदल कर कुछ और हो जाएंगे। आमीन। खुदावंद आप सबको बरकत दे।